अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और जो है आपका कैसा आज का जो है जुम्मा रहा। अभी भी जुम्मे में आधा दिन बाकी है और मैं आज ये वीडियो बनाते वक्त सोच रही थी कि शायद मैं वीडियो लेट बनाती हूँ, मुझे एक दिन पहले बना लेनी चाहिए, मतलब उस टॉपिक पे, क्योंकि आप सब सुने और वो टाइम जो है वो गुजर ना जाए। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं इस चीज़ का भी ध्यान रखूँगी। जब आप वीडियो बनाते हो फिर आहिस्ता आहिस्ता एक्सपीरियंस होता है ना, एक्सपीरियंस से हर कोई सीखता है, मैं भी एक्सपीरियंस से सीख रही हूँ। तो इंशाल्लाह ये सारे एक्सपीरियंस भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और बस ये थोड़ा सा ये टाइम है, मतलब बिज़ी टाइम है, आगे ईद भी आ रही है, तो उस हवाले से जो अभी चल रहा है सब कुछ। खैर अपनी वीडियो का स्टार्ट करते हैं। आपको टाइटल से तो आपने पढ़ा होगा, इसीलिए इस वीडियो को क्लिक किया होगा। इसकी फजीलत की कभी आप जानने की कोशिश करें, ये तो सबको पता है, दुरूद शरीफ पढ़ें तो उसका बहुत सवाब है, कितना कि एक दफ़ा पढ़ने से 10 नेकियां हमें मिलती हैं। सोचें एक तस्वीर पढ़ लेंगे तो कितनी नेकियां मिलेंगी। इसको आपने कभी इसको अपने खास मकसद के लिए दुरूद इब्राहिम, मैं तो पता नहीं, मुझे दुरूद इब्राहिम जब मैं पढ़ती हूँ ना, नमाज वाला, तो मुझे वो पढ़ने से बहुत सुकून आता है। सब कहते हैं वो लंबा आता है, जब आप पढ़ना स्टार्ट करते हो वो लंबा बिल्कुल भी नहीं लगता, फिर आपकी ज़बान पे खुद ही वो जो है ना आ जाता है और आप उसको कंप्लीट कर लेते हो। मैं तो यही कहूँगी सबको कि दुरूद शरीफ खास तौर पे जुम्मे वाले दिन, अभी आप जब मेरी वीडियो देखें, देर नहीं हुई, रात है काफ़ी, रात तक किसी भी टाइम आप दुरूद शरीफ खुला पढ़ें, इतना पढ़ें कि अगर आप किसी खास मकसद के लिए दुरूद शरीफ को पढ़ते हैं ना, कोई भी आपकी मुराद है तो आपकी इंशाल्लाह मैं कहती हूँ कि वो आपकी पूरी होगी। आप इसको किसी भी एक तस्बीह पढ़ लें। ये तो तस्बीह का तो हमने खुद हिसाब रखा हुआ है, क्योंकि हम पता होता है हम पढ़ रहे हैं, हम हाथ में तस्बीह पकड़ लेते हैं या कोई वजीफ़ा कर रहे हो। अदरवाइज़ आप चलते फिरते उठते बैठते जितना दुरूद शरीफ हो सकता है, फ्राइडे वाले दिन कोशिश करें, पढ़ें तो रोज़, लेकिन फ्राइडे वाले दिन कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ को पढ़ें। और फिर आप अपने दिल से, यानी आपके दिल में जो भी मुराद है, ठीक है, अल्लाह से मांगे। इंशाल्लाह आपकी नेक ख्वाहिशात, जो भी आपकी हाजत है वो पूरी होगी। किसी भी मकसद के लिए, किसी भी चीज़ के लिए आप इसको पढ़ सकते हैं। और जब आप इसको आप पढ़ते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपको पता है, कहते हैं कि दुरूद शरीफ वो ऐसे लेके जाते हैं कि आपके फ़लाँ बंदे ने इसने ये जो है दुरूद शरीफ आप पे पढ़ के भेजा है, तो उसी तरह आपको फिर दोबारा जो आपको रहमतें और वो सवाब मिलता है, उसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अगर हमने यही सुना है ना, पढ़ते भी आए हैं कि एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ें तो 10 नेकियां मिलती हैं, अगर 10 मिलती हैं तो फिर हम जब इतना पढ़ेंगे तो कितने होंगे। तो और दुरूद शरीफ से आपके ना, आपके चेहरे पे ना, जो लोग दुरूद शरीफ पढ़ते हैं ना, आप नोट करना, उनके चेहरे पे ना एक अलग सी रौनक होती है और उनके से खिला खिला चेहरा सा लगता है। और आपको अंदर से भी जब आप वो पढ़ेंगे ना, आपको अपनी इंटरनल बहुत अच्छा फील होगा, अच्छी फीलिंग्स आएंगी। कई लोग ऐसे भी हैं, अल्लाह जन्नत दे, अब मैं अपने पापा की बात करती हूँ, मेरे पापा की डेथ हो चुकी हुई है, जो कई लोगों को पता भी, अगर जो न्यू सब्सक्राइबर उनको नहीं होगा, वो माशाल्लाह बहुत दुरूद शरीफ पढ़ते थे। यहाँ तक कि जब लास्ट टाइम था ना उनका, जिस दिन उनकी डेथ हुई है, वो भी जुम्मे का दिन था और वो दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे, तो बहुत दुरूद शरीफ पढ़ते थे। तो एक सूरत फातिहा और दुरूद शरीफ, और वो दुरूद शरीफ ही पढ़ते पढ़ते यसर के बाद नमाज हुई है, नमाज यानी दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, जुम्मे का दिन है, हॉस्पिटल में है, तो वो दुरूद शरीफ ही पढ़ते पढ़ते और जो है ना इस दुनिया से रुखसत हुए हैं। तो है, तो दुरूद शरीफ जो है ना, वो हमारी ज़िंदगियों में बहुत सा भी चेंज लेके आती है। हम बहुत तो स्टोरी सुनते भी हैं, पढ़ते भी हैं, मैंने भी बताई है कि हमारी ज़िंदगी बदल सकती है। आप दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें तो आपको बहुत कुछ चेंज नज़र आएगा, आपको अपने आप में चेंज नज़र आएगा, आपको अपने घर में सुकून नज़र आएगा, आपको अपने दिल में एक अजीब सी आपको एक सुकून आपको फील होगा। तो दुरूद शरीफ को जितना पढ़ सकते हैं, जितना पढ़ सकते हैं, आपकी दुआ की कबूलियत किससे होती है। हर वजीफ़े को आपने कभी सोचा है, वज़ाइफ जो भी हम करते हैं, वजीफ़ा करते हैं, उसके कहते हैं अव्वल आखिर इतनी बार दुरूद शरीफ पढ़ो, दुआ मांगते हैं तो अव्वल आखिर इस तरह दुरूद शरीफ पढ़ो। हमारी नमाज कंप्लीट नहीं है जब तक हम दुरूद शरीफ नहीं पढ़ते, ऐसा ही है ना। तो सोचें दुरूद शरीफ की कितनी फजीलत है, इतनी फजीलत है, जितनी भी हम बयान कर दें उतनी कम है, शायद हम अपने लफ्ज़ों में बयान कर भी नहीं सकते। और एक और मैं आपको इसके अंदर एक छुपी चीज़ बताऊं, जिसके बारे में मैंने पढ़ा है, बहुत जगहों पर पढ़ा है। मैंने बताया ना, पहले मैं इतनी स्टडी नहीं करती थी,
اب جب سے میں آپ لوگوں کو لیکچر دے رہی ہوں، میں سچ بتاؤں کہ مجھے کئی میسیج آئے جی آپ بیوٹی پہ بنائیں ویڈیو اس طرح کی، تو میں بنانے لگی، پھر میرا دل کرتا ہے نہیں میں اسی پہ بناؤں، میں یہ ایجوکیشن ہی ہے نا، مطلب جو میرے پاس نالج ہے میں کسی کو وہ نالج کنوے کروں، اور پھر میں اس پہ ویڈیو بنانے لگ جاتی ہوں، وہ پھر ایک سائڈ پہ ٹاپک رہ جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ وہ بھی کئی لوگ ہیں دیکھنے والے، وہ بھی بناؤں گی، لیکن اب میرا دل کرتا ہے میں صرف یہی کروں، یہی کام کروں، یہی پڑھوں، ایک پتہ نہیں اللہ کی طرف سے ہے، شاید اللہ مجھے کہتے ہیں نہیں تم یہی کام کرتی رہو، تو یہ شاید اس وجہ سے آپ یقین کریں میرا کچھ اور کرنے کو، کچھ اور ویڈیو بنانے کو دل ہی نہیں کرتا، تو میرا دل کرتا ہے میں اور مور سرچ کروں، مور پڑھوں، مور چیزیں کروں، اپنی نالج لوں اور وہ آپ تک پہنچاؤں۔ ہے شکریہ آپ سب کا، اگر آپ بھی پسند کرتے ہیں، میں جو ٹاپک کی بات کہی تھی وہ میرا ٹاپک ادھر ہی رہ جائے گا۔ جب ہم دروشی پڑھتے ہیں اس کے لاسٹ پر آتا ہے نا اِنَّا کا حمید المجید، ٹھیک ہے، آپ دروشی پورا پڑھ کے بھی دیکھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ میں نے کہا کوئی ہو نہ جائے، پورا پڑھ کے دیکھنا چاہیے۔ حمید المجید آتا ہے نا، اس کی بہت فضیلت ہے، اتنی فضیلت ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، کہ اس کو اگر آپ پوری تسبیح ایک پڑھ لینا صرف حمید المجید کی، اور کسی ٹائم یہ بھی پڑھ لیں اس کی فضیلت، پھر میں کسی دن آپ کو ایک الگ سی ویڈیو بنا کے بتاؤں گی جو میں نے ان ڈیٹیل اس کی ویڈیو پڑھی ہے، اس کی فضیلت کے بارے میں پڑھا ہے، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ میں جو بھی کر سکوں اللہ کے سارے ناموں کی ایک دفعہ اگر آپ تسبیح پڑھ لو، ویسے کھلا پڑھ لو تو بہتر ہے۔ حمید المجید کو ویسے بھی ایک تسبیح آپ اس کی پڑھ لو، حمید جو ہے نا حمید المجید کا میں بتا رہی ہوں الگ سے ہی بناؤں گی، اس میں وہ بھی ورڈ آتا ہے نا جو اللہ کا نام، اس کو ایک دفعہ پڑھیں آپ، درود شریف جب پڑھ رہے ہیں اس کے بعد یہ جب آتا ہے اس کی ایک تسبیح پڑھ لیں، اور پھر جو دعا کریں انشاءاللہ آپ کی وہ قبول ہوگی، لیکن شرط یہ ہے ہر چیز کی، آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے، نماز پڑھیں گے، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کسی حال میں نماز معاف نہیں کی، پھر ہم اللہ تعالیٰ نے جب وہ نماز نہیں کی تو پھر ہم کس طرح کہتے ہیں اللہ جی آپ ہماری دعا بھی قبول کریں، وہ کیسے کریں گے جب ہم اللہ تعالیٰ کے فرائض کو تو پورا نہیں کر رہے، تو وہ کرے، صرف یہ نہیں، کئی لوگوں کو میں دیکھا جو وظائف کرتے ہیں اپنے خاص مقصد کے لیے، جس ٹائم ان کا ہوتا ہے وہ نماز پڑھ کے جی ہم وہ تو پڑھ رہے ہیں اس کے ساتھ ہم کر لیتے ہیں، باقی جو قضا ہو گئی ہیں یہ ہے وہ ہے، ٹھیک ہے کبھی کبھار ہو جاتی ہے، لیکن اپنی روٹین کا حصہ بنائے، سب سے پہلے ہر چیز کی شرط ہے نماز پڑھیں، اپنے دل میں کسی کے لیے غلط خیال غلط چیز نہ رکھیں، کسی کے پیٹھ پیچھے اللہ کو سب سے بری چیز ہم سب کرتے ہیں، میں بھی کر جاتی ہوں، میں کوشش کر رہی ہوں اپنی لائف میں سے اس چیز کو ختم کر دوں کہ کبھی خیال آ جائے کرو، ہم اس میں دوسروں کی اچھا نہیں، گاسپ کرنے سے بیٹر ہے کہ آپ جو ہے اللہ کا نام اللہ کا ذکر کر لیں، ٹھیک ہے نا، تو آہستہ آہستہ چینج آ جاتا ہے، آپ یقین کریں کہ بہت سا چینج، جب سے میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں چیزیں نا مجھ میں بھی بہت سا چینج آ رہا ہے، میرا دل کرتا ہے کہ میں اب ان چیزوں کو پڑھوں، میں ان دوسری چیزوں سے مطلب کسی کی بات نہ کروں، کسی کے اگر کام کی بات ہے تو اس کے سامنے کروں، مطلب جو چیزوں سے میں آپ کو منع کر رہی ہوں نا، تو میں بھی اس چیزوں سے اگر ہے میرے اندر، میں نہیں کہتی میں بھی 100% پرفیکٹ ہوں، کسی کی ہو جاتی ہے اس چیز سے دور ہوں، تو اب ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، لیکن میں نے آج آپ کو یہی کہنا تھا کہ آپ درود شریف کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں، ان نماز کے بعد، اگر دیکھیں آپ اسپیشلی آپ صبح شام نہیں پڑھ سکتے نا، مطلب اکٹھا نہیں پڑھ سکتے، ہر نماز کے بعد رکھ لیں، ایک تو دعا میں بھی تو ہم کرتے ہیں ان سب کو نکال کے، جب آپ نماز سے اٹھنے لگے 10 بار 15 بار جتنی بار بھی پڑھ سکتے ہیں، پڑھتے پڑھتے کتنا ٹائم لگ جاتا ہے، 2 منٹ بھی نہیں لگیں گے، 5 منٹ لگ جائیں گے آپ کے مصلی طے کرتے کرتے، آپ وہ اپنے جب ہاتھوں پہ پڑھیں، کہتے ہیں ہاتھوں پہ زیادہ کوشش کریں، قیامت والے دن چیزیں انہیں بھی بولنا ہے، ہمارے ایک ایک اذان ہے بولنا ہے، تو آپ جو ہے نا اس کو پڑھیں، اور ہر نماز میں اگر کریں گے تو کتنی بار ہو جائے گا، تو آپ اس طرح کر کے آہستہ آہستہ اپنی زندگی میں ان چیزوں کو شامل کر لیں، تو پھر آپ دیکھیے گا آپ کی ہر مشکل ہر پریشانی آسان ہوتی جائے گی، آتی ضرور ہے جی، ہماری آزمائش ہے، دنیا ہے ہی آزمائش، دنیا ایک نام ہی یہ آزمائشوں سے گزرنے کا، لیکن آسان ہو جائے گی، زیادہ پریشانی سے، زیادہ آنے والی بڑی تکلیف سے ہم لوگ بچ جائیں گے۔ تو اگر میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب چینل کو ضرور کیجیے گا، آپ کی مجھے میسیج کا انتظار رہتا ہے، اور اگر پڑھنے میں کچھ بولنے میں کچھ کہنے میں غلطی ہو گئی ہو تو اسے درگزر کر دیجیے گا، کیونکہ جب آپ ویڈیو بناتے ہیں بولتے ہیں تو سمجھ نہیں آتی، سم ٹائم آپ کے منہ سے کچھ ورڈ جو ہیں وہ اسکپ بھی ہو جاتے ہیں، کچھ غلط بھی نکل جاتے ہیں، تو اس کے لیے معذرت کرتی ہوں، تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں، آج جمعے کا دن ہے اور آپ پلیز مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، ملیں گے ایک نئے ویڈیو میں نئے بلاگ کے ساتھ، اللہ حافظ۔